औलाद से बड़ी आजमाइश शायद ही कोई हो। दुआ जहरा के केस में जो चीज सामने आती रही, लोग इसको कभी अगवाकारों के नेटवर्क और उससे लिंक करते रहे, लेकिन जो अभी एक यूट्यूबर खातून ने एक इंटरव्यू किया, उससे काफी चीजें क्लियर हो गई। और एक चीज जो बहुत क्लियर हुई, टेस्टिमोनियली क्लियर हुई, कि दुआ जहरा का जो केस था वो कोई डार्क वेब बैक नहीं कर रही थी, वो बैक कर रहा था पबजी गेम, जहां इनकी दोस्ती होती है, मुलाकात होती है। आपने देखे होंगे जिसमें बहुत सारे यूट्यूबर्स नाम उभरे हैं, उनके मिलियंस ऑफ व्यूज और मिलियंस ऑफ सब्सक्राइबर्स के चैनल्स दिनों में गए। वो लोग कखपति से अरब करोड़ोंपति कम से कम बने, अरबपति नहीं तो। और उन्होंने बहुत ज्यादा पैसा बनाया जो यूट्यूब पे मोनेटाइजेशन होती है, जिसमें गेमिंग के जरिए वो सिर्फ अपनी वो खेली हुई गेम स्लॉट दिखाते थे और वो बहुत सारा पैसा बना लेते थे, और अक्सर वो दिखा भी रहे होते थे। और खास तौर पर इसमें जो एक बड़ा यूट्यूबर सामने आया, नन अदर देन डकी भाई है, और जो अब इस काम से हटके यूजुअल जो वी लॉगिंग स्टाइल है उस पर काम कर रहा है। तो ये एक ऐसा नेटवर्क है जिसकी तफसील ये जो यूट्यूबर्स हैं या जो इस गेमिंग की सेंस को समझते हैं, कम से कम हमें तो समझ नहीं आती, वो ही बता सकते हैं कि हाउ पीपल लिंक देयर। अब आप अगर डकी समेत बहुत सारे ऐसे यूट्यूबर्स या ऐसे वीलॉगर्स तो नहीं कहेंगे, ऐसे स्क्रीन प्लेयर्स जो कि स्क्रीन पर नजर आते हैं, जिनकी बहुत ज्यादा मिलियन में व्यूज हैं, वो लोग गेमिंग को या गेम्स के जरिए ऊपर आए और उन्होंने गेमिंग से रिलेटेड कंटेंट दिखाया। अब इस कंटेंट को देखने वाले लोग जो हैं वो उस टीनेज माइंडसेट के लोग हैं जहां सवाए पढ़ाई, वीडियो गेम्स और मुख्तलिफ माँ बाप के साथ खेल कूद, कजन्स के साथ खेल कूद के अलावा कोई तीसरी चीज नहीं होती, चौथी चीज नहीं होती लाइफ में। अब उसमें अगर अटैचमेंट हो जाए, इश्क मशूकी हो जाए, तो यही कुछ होता है जो दुआ जहरा का केस है। वी डोंट नो कि कैसे ये मजीद अनफोल्ड होगा या चीजें कहां जाएंगी, लेकिन मैं उन पेरेंट्स के बारे में सोचता हूं। इवन मैं एक बेटी का बाप हूं, मैं ये सोचता हूं कि जब आप अपने बच्चों को परवान चढ़ाते हैं तो वो किस तरह अपनी इमेच्योरिटी के आड़े आकर ऐसा कर जाते हैं। मुमकिन तौर पर दुआ जहरा जो है वो माँ बाप को बगैर बताए उधर चली गई और उसकी दोस्ती पबजी के जरिए हुई, और बाद में फिर और गेम्स पे वो आपस में लिंक करते रहे, चोरी छुपे बातें होती रही, उधर चली गई। और बाद में उसने भी ओन कर लिया और उन्हें निकाह कर लिया। अब उसकी कानूनी हैसियत क्या है, शरई हैसियत क्या है, ये बहसें और है। दुआ की एज कितनी है, ये बहस निकाह के लिहाज से, शादी के लिहाज से और है, लेकिन मौशरती लिहाज से इसका इम्पैक्ट बहुत ज्यादा है कि ये इमेच्योर एक्ट था। और इससे बहुत बड़ी इस्लाह हमारे पेरेंट्स को पकड़नी होगी कि ये जो इमेच्योर एक्ट था, क्या हमारे बच्चे इस किस्म का इमेच्योर एक्ट, अब माँ बाप तो सोच भी नहीं सकते कि अगर बच्चा वीडियो गेम खेल रहा है तो वो कोई ऐसी हरकत कर जाए। अब ये दोनों बच्चे जो विक्ट्री का निशान दिखा रहे हैं, ये कोई विक्ट्री नहीं है, ये हमारे तमाम पेरेंटल मौशरे के मुंह पर चपेड़ है। आप खुद सोचें कि ये विक्ट्री की दो उंगलियां जो हैं दुआ जहरा के वालिद और वालदा पे किस तरह का बम बन के टूट रही होंगी। और खुदा ना खास्ता आपके बच्चे वीडियो गेम्स खेलते हुए आपकी बेटी ऐसी कोई हरकत कर दे या बेटा ऐसी हरकत कर दे, तो आप कहां स्टैंड करेंगे, आप कहां जाएंगे? तो मुआशरे पे बहुत बड़ा सवाल उठता है। और इंटरव्यू में बहुत सारी चीजें क्लियर हैं कि अगवा की जो बात की जा रही है या जो और अंडर प्रेशर की बात की जा रही है, अपेरेंटली ऐसी कोई चीज दिखाई नहीं देती इस पूरे वाकये में। दुआ जहरा के चेहरे पर भी और उस लड़के के चेहरे पर भी जो भी चीजें इनके वालिद बताते रहे, दिखाते रहे, वो एक बाप का नेचुरल रिएक्शन है अपनी बेटी को वापस हासिल करने के लिए। लेकिन औलाद को कोई भी ऐसा इंतहाई कदम से पहले सोचना चाहिए कि किस तरह वो पेरेंट्स जो हैं उनको पालते पोसते हैं, इनकी मदर की प्रेगनेंसी से लेकर, उसके पैदा होने से लेकर, उसकी स्कूलिंग से लेकर, कब बाप पहले स्कूल छोड़ने गया होगा, उसके लिए किताबें लेकर आया होगा, उसके लिए खिलौने शौक से लाता होगा,
پھر کیسے وہ ماں کے ساتھ اپنی کچن میں کبھی الماری کی سیٹنگ میں انوالو ہوئی ہوگی, کس طرح ان کا ایک پورا سوشل سیٹ اپ, ایک پورا فیملی سیٹ اپ تباہ ہو گیا ایک پب جی کی آڑ میں. ابھی ریسنٹلی میری ایک ویڈیو وائرل ہو رہی ہے جس میں ایک بیوی نے باقاعدہ طور پر شوہر کے سائیکوپیتھ ہونے کا الزام یہی لگایا, جو بھی اس کو انڈر لائن ایشوز چل رہے تھے, سائیکیٹرک, نیند نہ آنا, انسومنیا کے مسئلے, وہ سارے پب جی سے تھے. اور بعد میں بھی وہ جب بند ہوا, یہ آپ میرے پیج پر ہی ہے, اس کو آپ 5-6 لاکھ لوگ دیکھ بھی چکے ہیں کہ وہ رات کو بھی لیٹا ہوا ایسے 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 ہاتھوں کو کرتا رہتا ہے. تو آپ یہ دیکھیں کہ یہ ایڈکشن کس حد تک ہے. اب یہ اس کا جواب بہتر گیمیں کھیلنے والے ہی دیں گے. ہمارے پاس تو نہ اتنا ٹائم ہوتا ہے, نہ ہم نے اس طرح کی گیمیں انسٹال کی, نہ کبھی کھیلی. اور ہاں, بچپن میں ہمیں ایڈکشن ضرور ہوتی تھی. میں نے IGI نام کی گیم بہت کھیلی تھی, لیکن ہمارے انٹریکشنز نہیں ہوتے تھے. لیکن یقینی طور پر اگر اس دوران انٹریکشنز ہو جاتے, یا آن لائن گیمنگ زونز کے کوئی سلسلے ہوتے, لڑکیاں بڑا اٹریکٹ کرتی ہیں اس ٹین ایج میں, لڑکے بھی اس طرف اٹریکٹ ہوتے ہیں. اس میچورٹی ایکٹ میں ایسی کوئی شادی ہو جانا, ایسا کوئی واقعہ, یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے. اب دعا زارا کا کیس لوگ کہہ رہے ہیں جی بہت بڑا کیس ہے, بہت بڑی ہائپ ہے, یا آپ کے گھر میں بھی ہو سکتا ہے. دا روٹ جو کہ اب ایکسپوز ہو رہا ہے وہ بڑا آسان روٹ ہے. کسی کا بھی کیوں ایک خودکش بمبار جا کے کہیں پھٹ جاتا ہے, کیونکہ یہ وہ پالش ہو رہا ہوتا ہے, یہ وہ اس کا مائنڈ سیٹ چینج ہو رہا ہوتا ہے جو ہمیں نظر نہیں آتا. تو دعا زارا کا کیس, مجھے نہیں پتا کہ کیا وہ بچے سوچتے ہیں اور ان کے ٹین ایج میں وہ اتنے میچور بھی ہو پاتے ہیں کہ نہیں. بعد میں اس بچی کو احساس ہوگا کہ کیا اس نے اپنے ماں باپ کے ساتھ کر دی, لیکن ابھی تو جو کچھ اس کے ماں باپ کے ساتھ ہو رہا ہے اور جو کچھ بیان کیا جا رہا ہے, جو کچھ دکھایا جا رہا ہے, وہ ناقابل برداشت حد تک تکلیف دہ ہے. اور دعا زہرا کا کیس جو ہے ایک ٹیسٹ کیس ہے پوری سوسائٹی کے لیے کہ ہم کس طرف بہ رہے ہیں, ہمارے بچے کس طرف بہ رہے ہیں. ان ملینز آف ویوز اور سبسکرائبرز کے پیچھے ان گیمنگ چینلز کے کتنے لوگ ہیں. ایون جو اس قسم کے یوٹیوبرز ہیں ان کا فین بھی, کلب بھی یہی سارے ٹین ایجرز ہیں. تو یہ بچے کس طرف جا رہے ہیں, یہ ہماری کتابوں سے ہٹ کر, ہمارے اکیڈیمک سے ہٹ کر ان بچوں نے یہ کیوں ٹک ٹاک کے پیچھے پڑ گئے ہیں, یہ کیوں پب جی کے پیچھے پڑ گئے ہیں, یہ کیوں سارے اس کانٹینٹ کے پیچھے پڑ گئے ہیں, یہ کیوں کتابوں سے دور ہو گئے ہیں, ان کی ایجوکیشنل ویلیوز کہاں گئی ہیں, ان کے اسکولوں میں کیا پڑھایا جا رہا ہے, ہمارے پیرنٹنگ کیسے ہو رہی ہے, ہمارے اسکول کیسے ایڈریس کر رہے ہیں, ہمارے اساتذہ کیا پڑھا رہے ہیں, ہم لوگ کس طرف بہکتے چلے جا رہے ہیں. ہمارے ہیروز اگر ڈکی ہیں, جنت مرزا ہیں, میں ان کی رسپیکٹ کرتا ہوں, لیکن ہمارے ہیروز میں کوئی ایجوکیشنل, اب کتنا اچھا کام کیا تھا عیسیٰ خیلوی صاحب کی ڈاٹر نے, کتنا دنیا میں نام روشن کیا ویژول آرٹس کی فیلڈ میں. تو ہمارے بچے ایسا کوئی, ان کو کیوں نہیں ہیرو بنا رہے, کیوں ان کو آئیڈیلائز نہیں کر رہے. اور اسی زون میں یہ دعا زہرا جیسے, تو یہ پہلا کیس ہے, بہت کیس ہوں گے. اور اگر یہ باغی تو پھر سب باغی, یہ باغی تو کسی اور کا بچہ بھی باغی. اس کو کس نے دیکھنا ہے, معاشرے میں یہ روش کب ختم ہوگی, who will bell the cat and who will stop all this, یہ سب سوالیہ نشان ہے. اس پر ہمیں دیکھنا ہوگا, سوچنا ہوگا, معاشرے کو سوچنا ہوگا. اور اگر یہ روش یہاں نہیں رکتی اور یہ یہاں نہیں سٹاپ ہوتی, تو کیا آپ کا بچہ محفوظ ہے, کیا آپ کی بیٹی محفوظ ہے پب جی سے, ٹک ٹاک سے, انسٹا سے, ہر اس چیز سے جو اسے ڈریگ کر رہی ہے. ٹک ٹاک پہ آئے کپڑے اتارے, فالوورز بنائے, لوگ پیچھے لگائے. پب جی پہ آئے بچے پھنسائے, گھر سے بھاگ جائے. انسٹا پہ آئے پھر اگین ننگی تصویریں اپلوڈ کرے, جو مرضی کرے. کون روکے گا ان کو؟ اور وہی جو کانٹینٹ دیکھا جا رہا ہے, وہی دکھ رہا ہے, وہی بک رہا ہے. کیوں ہم نے کتابیں پھاڑ دی ہیں ہمارے بچوں نے, کیوں ٹین ایج میں ہی وہ غلط روش, کیوں پیرنٹس کی یہ, دس از سم تھنگ کہ اس کا کفارہ بھی شاید دعا زہرا کو یا اس لڑکے کو نہیں پتا جو اس کے ساتھ ہے, جو اس نے پیرنٹس کے ساتھ کر چھوڑی. تو یہ تو گناہ معافی نہیں ہے نا, اس کی تو شرن معافی نہیں ہے, پیرنٹس کی نافرمانی کی تو معافی نہیں ہے. وٹ ایور دا سرکمسٹانسز. اور جو لوگ اس کو جسٹیفائی کرتے ہیں کہ بھی اس نے ٹھیک ایکٹ کیا, وہ اس کی ایج کو جسٹیفائی کر دیں, جو کہ میڈیکلی بھی ثابت نہیں ہوئی نکاح کے اس میں. امیچور ایکٹ ہے, اٹ از این امیچور ایکٹ. تو پھر ہمارے بچے امیچورٹی میں, جب آپ کی اولاد ایسا کچھ کرے گی, پھر آپ ضرور جسٹیفائی کریں دعا زہرا کو, پھر آپ کہیں اس نے ٹھیک کیا جو کیا, تو پیرنٹس کے ساتھ اس نے کیا جو وکٹریاں بنائی, یہ آنکھوں میں انگلیاں مارنے کے مترادف ہے. اللہ ہدایت دے معاشرے کو, فیملیز کو, اور ہمارے بچوں کو اس شر سے بچائے. یہ جو شر ہے اس سے ہمارے بچوں کو بچائے, بس یہ دعا کریں. ڈاکٹر عفان کیسر سائننگ آف.